All of you take out your book Pakistan Studies for Class 9, chapter Ideological Basis of Pakistan, page number 5. खोल लिया मैं। ठीक है, तो सबसे पहले मुझे ये बताएं कि किसी को पता है कि आइडियोलॉजी का मतलब क्या होता है? सबसे पहले तो हम पहले पूरी जो हेडिंग है आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, पहले हम उसको जो है वो समझने की कोशिश करते हैं, बाद में उस चैप्टर को हम पढ़ेंगे, ठीक है? सबसे पहले ये मुझे बताएं कि आइडियोलॉजी का क्या मतलब है? आइडिया एंड लॉजी, व्हाट इज द नजरिया। मीनिंग? नज़रिया, जी बिल्कुल बुशरा सही बोली, नज़रिया है पाकिस्तान, ठीक है। आइडिया का मतलब होता है मतलब कि कोई चीज़ आइडिया, और लॉजी का मतलब होता है स्टडी, ठीक है। आपने बायोलॉजी और इन सब में ये चीज़ें पढ़ी होंगी ना कि लॉजी का मतलब क्या होता है? स्टडी होता है, ठीक है। हम अब इसमें पढ़ेंगे कि पाकिस्तान का नज़रिया क्या था, नज़रिया पाकिस्तान क्या था, ठीक है। कि पाकिस्तान को जो है वो पाकिस्तान क्यों चाहिए था? पहले क्या था? बर्र सगीर था, सब कॉन्टिनेंट था। पहले क्या था? सब कॉन्टिनेंट था ना, जहाँ पे जो है वो इंडिया मतलब कि हिंदू और मुसलमान साथ रहते थे, ठीक है। उसके बाद जो है इनका क्या नज़रिया हुआ जिसकी वजह से जो है वो पाकिस्तान और हिंदुस्तान बना, ठीक है। सब कॉन्टिनेंट डिवाइडेड इनटू टू कंट्रीज, पाकिस्तान एंड हिंदुस्तान, ठीक है। अब हम इसके बारे में आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान में हम क्या क्या पढ़ेंगे, उसकी मीनिंग्स पढ़ेंगे कि मीनिंग क्या है आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की, उसकी सोर्सेस क्या हैं, उसके सिग्निफिकेंट्स क्या हैं आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान के, ठीक है। सोर्सेस मतलब ज़रिए, और सिग्निफिकेंट्स जो हैं वो सिग्निफिकेंस उसके पढ़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम सबसे पहले पढ़ेंगे, सबसे पहले तो हम आइडियोलॉजी को जो है उसी को ही डिटेल में पढ़ेंगे कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ आइडियोलॉजी, ठीक है। अब आइडियोलॉजी जो है वो एक फ्रेंच वर्ड है, ठीक है, फ्रेंच ऑर्गेनिक वर्ड है। सबके पास बुक खुली हुई है? यस, खुली है। ठीक है, तो अब पहले कौन रीडिंग करेगा? बुशरा, आप रीड करें ओके। सिर्फ द एक वर्ड आई द फर्स्ट पैरा, ठीक है, ताकि मैं आपको पैरा पैरा समझाती जाऊंगी ताकि ये आपका कवर हो जाए। आइडियोलॉजी, मीनिंग ऑफ आइडियोलॉजी। Meaning of ideology. The word ideology is French in origin. It is made up of two components, namely idea and logy. Ideology is a systematic body of concepts, especially about life or culture. It would be the product of the great and influential minds, or it could involve as a result of divine guidance. ठीक है, तो अब यही है कि द वर्ड आइडियोलॉजी जो है वो एक फ्रेंच वर्ड है, ठीक है। ये जो है वो दो कंपोनेंट से मिलके बना है, नेमली टू कंपोनेंट्स, आइडिया, मतलब ये जो आइडियोलॉजी है ये दो वर्ड से मिलके बना है, एक नंबर वन आइडिया और नंबर टू इज आइडियोलॉजी, ठीक है। आइडियोलॉजी जो है वो सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ कंसर्न है, मतलब इसमें जो है वो सिस्टमेटिकली जो है वो कंसर्न किया गया है। स्पेशली किसको कंसर्न किया गया है? हमारी लाइफ और हमारी तहजीब, मतलब हमारी लाइफ, हमारी ज़िंदगी और हमारा कल्चर, ठीक है। जो हमारा कल्चर है, लेट सपोज के आप मुस्लिम्स एंड हिंदू एंड क्रिश्चियन पर्शियन जितने भी लोग हैं, सबका अपना अपना कल्चर है ना, वो अपने खुदा को मानते हैं, अपने तरीके से चलते हैं, अपनी तहजीब से चलते हैं। तो इसमें आइडियोलॉजी का मतलब यही है कि उन्होंने अपनी जो ज़िंदगी है वो उस तहजीब के तहत जो है वो गुजारना चाह रहे थे, ठीक है। इट कुड बी अ प्रोडक्ट ऑफ ग्रेट, और ये मतलब अच्छी बात भी है, ठीक है। पुरअसर पुरअसर होना चाहिए। इन्फ्लुएंशियल माइंड मतलब है कि पुरअसर जहन होना चाहिए, ठीक है। इट कुड इन्वॉल्व एज अ रिजल्ट ऑफ डिवाइन गाइडेंस, मतलब कि ये किसकी गाइडेंस से हुआ है? खुदा ताला की, मतलब कि खुदाइयत की हिदायत की वजह से ही हुआ है। डिवाइन गाइडेंस के मतलब है वाही वली आलम,
ٹھیک ہے، مطلب کہ خدائی ہدایت، مطلب اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے ہی مطلب کہ انگریزوں اور مطلب مسلمانوں اور ہندوؤں نے جو ہے وہ الگ الگ ہونا چاہا تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی چاہتے تھے نا کہ وہ لوگ جو ہے وہ ساتھ نہ رہیں، اپنے تہذیب کو فالو کریں، اپنے کلچر کو فالو کریں. ٹھیک ہے، یہ پیرا سب بچوں کو سمجھ میں آیا؟ Yes. Any question Yes, miss. related to this para? No, miss. Okay. Next No. question. نیکسٹ پیرا. ٹھیک ہے، نیکسٹ پیرا آپ پڑھیں گی فبیا. مس میرے پاس ابھی بک نہیں ہے. اوکے. بشرا نے ابھی پڑھا تھا. ٹھیک ہے، ابھی پڑھیں گی لبابا. لبابا نیکسٹ پیرا آپ پڑھیں گی. اعلیٰ جاوید آپ کے پاس ہے؟ یس مس میرے پاس ہے تو، لیکن وہ تھوڑی سی پھٹی ہوئی ہے تو اس میں پڑھا نہیں جائے گا، مجھے اس کو بھی صحیح کروانی ہے. چلیں بشرا آپ ہی پڑھیں. Okay. Ideology is generally used in a wider perspective because human beings have unique way of thinking. It constitutes a system of human life whose integral parts are assertions, theories, and objects of human life. In a society, the individuals should have common beliefs, customs, traditions, and rituals. ٹھیک ہے، تو اب اس میں ہم آئیڈیالوجی کے بارے میں ان لوگوں نے بتایا کہ کس طریقے سے آئیڈیالوجی آف پاکستان جو ہے، آئیڈیالوجی جو ہے یہ ہیومن بینگ کی یونیک مطلب ان کی لائف پہ افیکٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے، آئیڈیالوجی جو ہے وہ جنرلی جو ہے وہ اس وجہ سے جو ہے وہ پھیلا گیا تھا تاکہ اس میں نقطۂ نظریہ، انہوں نے آئیڈیالوجی میں نقطۂ نظریہ اپنا بتایا گیا تھا کہ ہیومن بینگ جو ہیں، جو انسان ہیں، ان کا جو ہے وہ مختلف طریقہ ہے سوچنے کا، یونیک وے آف تھنکنگ. ٹھیک ہے، اٹ کنسٹیٹیوٹس اے سسٹم آف ہیومن لائف، جس میں جو ہے وہ ہیومن لائف انکلوڈیڈ ہے. اسی وجہ سے جو ان کی لائف ہے، جو ان کی زندگی ہے، اسی حساب سے وہ اس کو رہنے اور گزارنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. whose integral parts are essential، جو مطلب ان کی جو ہیومن پارٹ مطلب کہ ان کے جو پارٹس ہیں، ٹھیک ہے، ان میں جو ہے وہ ان کی تھیوریز ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے وہ ان کے آبجیکٹو ہیں. ایڈورٹائزنگ مطلب کہ ان کی جو ہے وہ اس کو یہی بتایا گیا ہے کہ ان کے جو ہیں وہ یہ ساری چیزیں جو ہیں تھیوریز، آبجیکٹیو، یہ ہیومن لائف کی جو ہیں وہ اس میں امپورٹنٹ رکھتی ہیں، ان کی تھنکنگ امپورٹنٹ رکھتی ہے. ان اے سوسائٹی، اگر ہم سوسائٹی میں آ جاتا ہے، دا انڈیویژول شوڈ ہیو اے کامن بلیفس، کسٹم، ٹریڈیشن اینڈ ریچول. اگر ہم سوسائٹی میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہر ایک انڈیویژول جو ہے، جو ہر ایک انسان ہے، ہر ایک آدمی ہے، ٹھیک ہے، اس کے اپنے جو ہیں وہ کامن بلیفز ہیں، اپنے یقین ہے، ٹھیک ہے، کسٹمز ہیں، ٹریڈیشنز ہیں، اس کی اپنی کچھ تہذیب ہیں، ریچولس ہیں، جس کی وجہ سے وہ جو ہے وہ فالو اپ کر رہا ہے اپنے ٹریڈیشن کو، اپنے کلچر کو. تو اس حساب سے جو ہے وہ یہ اس میں یہی بتائی گئی کہ ہیومن لائف، ہر ایک انسان کی جو ہے وہ اپنی اپنی تہذیب ہے. اب دیکھیں، مسلمان تو مسلمان ہی ہوتے ہیں، لیکن مسلمانوں میں بھی فرقے ہوتے ہیں کہ یہ سنی ہے، یہ شیعہ ہے، یہ ہے، یہ ہے. تو اٹس مین کہ مسلمان تو ہیں لیکن ان میں بھی جو ہیں وہ اپنے اپنے ٹریڈیشنس ہیں. ٹھیک ہے، اب لیٹ سپوز کسی کے گھر میں شادی ہوتی ہے، کسی کے رسمیں کیسی ہوتی ہیں، کسی کے رسمیں کیسے ہوتی ہیں تو مسلمان ہی نا، لیکن رسمیں سب کی الگ الگ ہوتی ہیں نا. تو اس حساب سے جو ہے وہ ہر انسان جو ہے جو اپنی تھیوریز رکھتا ہے، اپنے آبجیکٹو رکھتا ہے اپنی انسانی زندگی میں، اس کے جو ہیں وہ اپنے ہی کچھ بلیوز ہیں، ٹھیک ہے، اپنے ہی کسٹمز ہیں، اپنے ہی ریچولز ہیں، اپنے ہی ٹریڈیشنز ہیں. تو ان سب حساب کو نقطۂ نظر مطلب نظریے میں رکھتے ہوئے انہوں نے جو ہے وہ آئیڈیالوجی کو جو ہے وہ واضح طریقے سے بتایا گیا ہے. انڈرسٹینڈ آل آف یو؟
Yes, miss. Any question? No, miss. ओके, तो अब आ जाते हैं थर्ड पैरा पे. बुशरा, थर्ड पैरा पढ़ें. Islamic society is लेकिन unique as compared to other. जहाँ पे स्टॉप है ना, जहाँ पे मैं आपको स्टॉप बोलूँगी वहाँ पे आपको स्टॉप करना है, क्योंकि ये पैरा बहुत लंबा है, तो थोड़ा थोड़ा करके मैं इसको समझा दूँ. Islamic society is unique as compared to other societies, in as much as it derives its source, principles, and theories from the Holy Quran and the Sunnah. बस ठीक है. अब इस्लामिक सोसाइटी जो है वो बहुत यूनिक है एज़ कम्पेयर टू द अदर सोसाइटी. अगर हम दूसरी सोसाइटी से इस्लामिक सोसाइटी को कंपेयर करते हैं तो इस्लामिक सोसाइटी जो है वो मुख्तलिफ है, सबसे यूनिक है. ठीक है, इसमें क्या है, इसमें जो है वो उन्होंने कुरान और सुन्ना में जो है वो उसमें जो है वो तरीक़ेकार, ज़िंदगी के आमाल, ज़िंदगी के तरीक़ेकार बताए गए, उसके प्रिंसिपल्स बताए गए, उसकी थ्योरीज़ बताई गई हैं, उसकी सोर्सेज़ बताई गई हैं कि हमें जो है वो अपनी ज़िंदगी जो है वो इस तरीके से गुज़ारनी चाहिए, इन तरीक़ों के हिसाब से गुज़ारनी चाहिए जो हमें अल्लाह ताला और उसके रसूल ने बताई थी. ठीक है, 2 मिनट प्लीज़, मैं इसको चार्ज पे रख दूँ. अब नेक्स्ट 2 लाइन्स. Islam is a universal deen. It is a complete code of life. Its teachings put an end to the distinction of color and race and binds the individual into a genuine brotherhood. ठीक है, तो अब ये है कि इस्लाम जो है वो यूनिवर्सल दीन है. ठीक है, इस्लाम जो है वो यूनिवर्सल दीन है. आपको इस बात समझ में आ गई. दैट इज़ इट इज़ अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ. इस्लाम जो है वो कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है. ठीक है, क्योंकि इस्लाम में जो है वो हर चीज़ बताई गई है जो अल्लाह ताला को पसंद थी या उनके रसूल को पसंद थी, कि हमें अपनी ज़िंदगी का तरीका किस तरीके से गुजारना चाहिए. ठीक है, वो हमारे पास जो है वो इस्लाम में वो पूरी कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है. ठीक है, इट्स टीचिंग पुट अप एंड एंड्स टू द डिस्क्रिप्शन ऑफ कलर एंड रेसेस. ठीक है, अब इसकी जो तालीम है, जो इसकी तहज़ीब और तालीम है, वो हमें यही बताती है कि हमें एक दूसरे से कोई रंग व नस्ल का कोई मतलब के फ़िरका नहीं रखना चाहिए. रंग व नस्ल कोई मतलब मायने नहीं रखती. एंड बिहाइंड सम इंडिविजुअल इंटरेस्ट, और हम आपस में आखिरकार क्या है, भाई भाई है. हमारा भाईचारा है. ठीक है, हमारे पास रंग, नस्ल, ये सारी चीज़ें जो है वो इस्लाम में इम्पोर्टेंस नहीं रखती, क्योंकि जो है वो हम सब जो है वो आदम की औलाद है. ठीक है, चाहे वो गोरे को काले से फजीलत हासिल नहीं, ये सब आपने पढ़ी होंगी आयतें जो है कुरान में लिखी हुई हैं, वो यही लिखी गई हैं, इसी वजह से लिखी गई हैं क्योंकि इस्लाम जो है वो कंप्लीट यूनिवर्सल दीन है, और वो उसमें जो है वो पूरी ज़िंदगी का तरीक़ेकार पूरा उसमें मकसद बताया गया है. ठीक है, अब आगे बढ़ें. This is the reason as to why the thoughts, actions, and customs of its individuals have to be in accordance with the principles of Islam. अब यही एक वजह है जिसकी वजह से जो है All जो हमारे rules थॉट्स हैं. and ठीक है, अब ये बुशरा 2 मिनट. तो यही वो रीज़न है, यही वो वजह है जिसकी वजह से जो हमारे जो थॉट्स हैं, जो हमारी ज़हनियत है, जो हमारे एक्शंस हैं, जो कस्टम्स हैं, वो हम क्या करते हैं, इस्लाम इंडिविजुअल हैव बीन अकॉर्डिंग्स टू द प्रिंसिपल ऑफ इस्लाम. जो भी हम कर रहे होते हैं वो किसके उससे कर रहे होते हैं, प्रिंसिपल ऑफ इस्लाम्स के तहत ही कर रहे होते हैं. ठीक है, ऑल द रूल्स एंड रेगुलेशन ऑफ द इस्लामिक सोसाइटी आर फ्रेम इन द लाइट ऑफ द टीचिंग ऑफ इस्लाम. जितने भी रूल हैं या रेगुलेशन हैं, जो उसके कायदे कानून हैं, वो इस्लामिक सोसाइटी को मद्देनज़र रखते हुए ही जो है वो हमें टीचिंग ऑफ इस्लाम जो है वो बताता है. ठीक है, द इंडिविजुअल आर बाउंडेड टू लीड टू लिव देयर लाइफ इन कंफर्टेबल विद द इस्लामिक कोड ऑफ कंडक्ट. ठीक है, अब हर एक इंसान को ये
یہ موجود ہے، مطلب ہر ایک انسان کو یہ چیز اس میں اندر کیپیبل ہے کہ وہ اپنی لائف جو ہے وہ اپنے طریقے سے رہ سکتا ہے اسلامک کوڈ کے تحت، ٹھیک ہے، جو اس نے اسلامک کوڈ کو کنڈکٹ کیا ہے وہ اس کے تحت رہ سکتا ہے. دا فاؤنڈیشن آف اسلامک سوسائٹی واز لیٹ ڈاؤن بائی دا ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم. جو اس کی فاؤنڈیشن تھے، جو اس کے فاؤنڈر تھے اسلامک سوسائٹی کے، وہ کون تھے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے، وہ ہمارے جو ہے وہ اسلامک سوسائٹی کے فاؤنڈر تھے. انہوں نے ہی ہمیں اپنی زندگی جو ہے وہ اسلام کے تحت گزارنے کی ہدایت دی تھی، ٹھیک ہے. اب اسلامک سوسائٹیز آر کریکٹرائز بائی دا ڈیوائن پرنسپل آف ریسپیکٹ آف ہیومینٹی، ٹالرنس، جسٹس، ایکولیٹی اینڈ پیسفل، ٹھیک ہے. اب اسلامک سوسائٹی کے جو کریکٹرسٹکس ہیں، جو اس کے مین پرنسپلس ہیں، وہ کون کون سے ہیں؟ رسپیکٹ آف ہیومینٹی، انسانیت کی قدر کرنی چاہیے، ٹالرنس برداشت، صبر، جسٹس مطلب کہ انصاف، ایکولیٹی برابری، اور پیسفل مطلب سکون سے، مطلب کہ اپنی زندگی سکون سے. ان پرنسپلس کو جو ہے وہ سب سے پہلے ڈیوائن مطلب سب سے اوپر رکھا گیا ہے. ان پرنسپلس کو جو ہے وہ مطلب ان پرنسپلس کو ہمیں جو ہے وہ فالو اپ کرنا ہے، تو ہماری لائف جو ہے وہ اور آسانی سے اسلام کے تحت جو ہے وہ گزر سکتی ہے، ٹھیک ہے. میننگ آف آئیڈیالوجی میں نے آپ لوگ کو سمجھا دیا. اب ریلیٹڈ ٹو اس پیراگراف کے، اس ٹاپک کے کوئی کوشچن ہے تو آپ مجھ سے کوشچن پوچھ سکتے ہیں، اور آپ بتائیں کہ آپ کو صحیح سمجھ میں آیا جو بھی میں نے سمجھایا، آپ کے مائنڈ میں سب چیزیں کلیئر ہیں؟ علام ملک، انشرا، بشرا، فبیہ، حسن، آپ سب کو سمجھ میں آیا؟ آیا آپ سب کو سمجھ میں یہ ٹاپک؟ صحیح سے سمجھ میں آیا؟ کلیئر ہے سب کو؟ جی انشرا، انشرا آپ کو سمجھ میں آیا؟ یس مس، پر تھوڑی سی کنفیوژن ہے جی لاسٹ پوچھیں، پیراگراف میں. جی پوچھیں کیا سمجھ میں نہیں آیا؟ جو لاسٹ پیراگراف میں یہی بتایا گیا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اپنی اسلامک لائف جو ہے وہ ہمیں قرآن اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ ہی گزارنی چاہیے، ٹھیک ہے. اسلام جو ہے وہ یونیورسل دین ہے. اسلام جو ہے وہ اس میں یہ رنگ نسل کا کوئی مطلب کہ وہ نہیں ہے، ہمیں رنگ نسل کا کوئی فرقہ نہیں کرنا چاہیے. اسلامک سوسائٹی میں جو ہمارے پاس مین ڈیوائن پرنسپلس ہیں، جو مین امپورٹنٹ پرنسپلس ہیں، وہ یہ ہے رسپیکٹ آف ہیومینٹی. ہمیں انسانیت رکھنی چاہیے، ٹھیک ہے. انسانیت ہوگی تو ہم ایک دوسرے کو سمجھیں گے نا، ٹھیک ہے. انسانیت ہی مر جائے گی تو پھر تو انسان جو ہے وہ حیوان ہو جائے گا نا، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے ٹالرنس، مطلب صبر اور برداشت ہونا چاہیے کہ کوئی بھی چیز مطلب کہ ہو رہی ہو تو اس کو صبر اور برداشت کے سے ہی ہمیں فالو اپ کرنا چاہیے. جسٹس مطلب ایمانداری سے، ایکولیٹی مطلب برابری سے. ایسا نہیں کہ میں بڑا ہوں تم چھوٹے ہو، اور تمہاری ذات چھوٹی ہے، تم کم ذات ہو، تم یہ ہو تو اس کو سنائیں گے نہیں، اس کی بھی فیلنگس ہیں، اس کو بھی ہرٹ ہو رہا ہوگا. اور پیسفل مطلب سکون سے اپنی لائف گزارنی چاہیے. اور ہمیں جتنے اپنی جو لائف ہے وہ جو ہے وہ ٹیچنگ آف اسلام کے تحت ہی گزارنی چاہیے. آیا انشاءاللہ سمجھ میں اب؟ یس مس. ٹھیک ہے. اور لائبہ عثمان آپ کو سمجھ میں آیا؟ یس مس. سب کلیئر ہیں یہاں تک؟ سب کلیئر ہیں. تو نیکسٹ ہمارا جو ٹاپک ہوگا وہ سورسز آف اسلامک آئیڈیالوجی ہوگا، جو ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. یس مس. اوکے، آپ کو یہاں تک سمجھ میں آیا؟ ویری گڈ. تو ریلیٹڈ ٹو دس ٹاپک میں آپ لوگوں سے نیکسٹ کلاس میں کوشچنس کروں گی، ٹھیک ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس ٹاپکس کو، یہ جو 3 پیراگراف ہیں، اس کو اپنے کیئرفلی سے پڑھنا ہے. ان میں سے میں ایم سی کیوز بھی بناؤں گی اور کوشچنس بھی پوچھوں گی، ٹھیک ہے. اوکے مس.